وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، اور یہ پیغمبر وہ ہیں جو ان پر حلال کرتے ہیں پاکیزہ چیزیں، وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، اور حرام کرتے ہیں ان پر خبیث چیزیں، گندی چیزیں، ناپاک چیزیں، ان کی حرمت بیان کرتے ہیں، یہ نبی وہ ہیں، اور پاکیزہ چیزوں کا حلال ہونا بتاتے ہیں انسانیت کو۔ اس سے یہ پتہ چلا کہ جس طرح اللہ کی کتاب میں حلال اور حرام کا ذکر ہے، اسی طریقے سے نبی علیہ السلام اگر اللہ تعالیٰ کی وحی کے ذریعے، سنت کے ذریعے کوئی چیز ٹرانسفر کریں گے، اس کا ریٹن ریکارڈ احادیث، تو وہ بھی حلال اور حرام کے معاملے میں ویسے ہی تصور کیا جائے گا۔ اب اس کانٹیکسٹ میں آ جائیں ان احادیث کی طرف۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر نکیلے دانت رکھنے والے جو جانور ہیں، درندے، ان کا گوشت کھانے سے منع فرمایا۔ یہ نکیلے دانت ہمارے بھی ہوتے ہیں کیونکہ ہم بھی اومنی ورس ہیں، ہم گوشت خور بھی ہیں اور سبزی خور بھی۔ یہ جو نکیلا دانت ہوتا ہے نا، جن جانوروں میں یہ دانت موجود ہے، یہ اس چیز کی نشانی ہے کہ وہ گوشت خور ہیں، تو وہ تمام جانور انسانوں کے لیے حرام ہے۔ گائے میں آپ کو یہ دانت نظر نہیں آئیں گے، اس کے دانت فلیٹ ہیں سارے کے سارے۔ کتے میں آپ کو یہ دانت نظر آئیں گے، شیر میں نظر آئیں گے، ریچھ میں نظر آئیں گے، جتنے چیرنے اور پھاڑنے والے درندے ہیں ان میں آپ کو یہ نکیلے دانت نظر آئیں گے۔ تو جن جانوروں میں یہ نکیلے دانت موجود ہوں، بلی، اس میں بھی آپ کو یہ نکیلا دانت نظر آئے گا، وہ تمام کے تمام حرام ہیں، بخاری اور مسلم میں لکھا ہوا ہے۔ لہذا ان لوگوں کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے جو صرف قرآن کو حجت مانتے ہیں اور سنت کو حجت نہیں مانتے، ان کو چاہیے کہ یہ سارے جانور کھایا کریں کیونکہ ان کی حرمت قرآن میں ذکر نہیں ہوئی۔ جنرل ذکر آیا ہے کہ نبی پاکیزہ چیزیں حلال بتاتے ہیں اور خبیث چیزیں حرام بتاتے ہیں۔ وہ بتائی کہاں ہے؟ سنت کے ذریعے۔ وہ سنت کہاں ہے؟ ریٹن ریکارڈ میں احادیث کے ذریعے ہم تک پہنچا ہے، بخاری اور مسلم میں۔ اسی کانٹیکسٹ میں جن لوگوں نے ہاتھی کے وہ جو باہر نکلے ہوئے دکھلاوے کے دانت، اگرچہ وہ بھی نکیلے دانت ہیں، ان کو نکیلے دانت کے طور پر ٹریٹ کیا، انہوں نے کہا کہ یہ ہاتھی بھی ایک درندہ ہے، حالانکہ ہاتھی تو گوشت خور ہے ہی نہیں ہے، ان دانتوں کے ذریعے وہ کھاتا تو ہے نہیں ہے، وہ دانت اگر سیدھے ہوتے تو کچھ کھا سکتا۔ تو جو لوگ ان نکیلے دانتوں کو ان احادیث کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ تو ہاتھی کو کہتے ہیں درندہ، اور وہ کہتے ہیں کہ ہاتھی بھی اسی فیملی میں لائی کرتا ہے، ڈاگ فیملی۔ اپنے پوائنٹ آف ویو سے ظاہر ہے ان بیچاروں کو تو سائنس کا کوئی نہیں پتا تھا نا کہ ڈاگ فیملی کیا ہوتی ہے، کیٹ فیملی کیا ہوتی ہے۔ بہرحال وہ نکیلے دانتوں کی وجہ سے اسے کہتے ہیں کہ وہ شیر کی، چیتے کی، ریچھ کی کیٹیگری میں فال کرتا ہے۔ اچھا، یہ سب کا موقف نہیں ہے۔ کچھ لوگ ہاتھی کو اس اعتبار سے حلال سمجھتے ہیں کہ وہ سبزی خور ہے، لیکن مضبوط رائے یہی ہے کہ ہاتھی حرام ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ صرف سبزی خور نہیں ہے، وہ درندہ بھی ہے، اگرچہ وہ گوشت خور نہیں ہے لیکن اس سے کم بھی نہیں ہے۔ آپ نے دیکھا ہے چھوٹے موٹے شیر تو وہ ویسے ہی پھڑکا دیتا ہے، اور جب وہ بدکا ہوتا ہے کئی انسانوں کو نیچے دے دیتا ہے، اس کی جو خصلت ہے وہ ہے درندوں والی ہے۔ لہذا اس کو آپ بہیمت الانام اس حوالے سے نہیں مان سکتے کہ بڑا شریف سا وہ جانور ہے جو ذبح کریں گے اور ذبح ہو جائے گا اور آپ اس کا گوشت کھا لیں گے۔ اس اعتبار سے وہ اسٹرانگلی بہیمت الانام کی کیٹیگری میں تو فال نہیں کرتا، اس کے کھر بھی کٹے ہوئے نہیں ہوتے ہیں، اگرچہ وہ سبزی خور ہے، گوشت خور نہیں ہے، لیکن اس کی حرکتیں درندوں والی ہیں۔ لہذا میرا موقف بھی انہی لوگوں کے ساتھ ہے جو امت کی اکثریت ہے کہ ہاتھی جو ہے وہ سبزی خور ہونے کے باوجود حرام ہے۔ اب یہ جو اجتہاد ہم کرتے ہیں احادیث کی روشنی میں، تو اس کی اصل موجود ہے سنن نسائی میں، المصنف ابن ابی شیبہ میں۔ سیدنا عمر نے قاضی شریح کو خط لکھا تھا جو کوفے کے اس وقت چیف جسٹس تھے کہ جب بھی کوئی ایشو تمہیں آئے سب سے پہلے اللہ کی کتاب میں اسے تلاش کرو، اللہ کی کتاب میں نہ پاؤ تو سنت رسول میں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سنت میں نہ پاؤ تو امت کے اجماع میں دیکھنا۔
کہ اوور آل امت کس چیز کو فالو کر رہی ہے، اس میں بھی نہ پاؤ تو پھر اجتہاد اور قیاس کرنا، اور وہ بھی ضرورت پڑے، ورنہ نہ کرو تو یہ تمہارے حق میں بہتر ہے۔ تو اہل سنت کا منہج یہ ہے کہ ہم نے پہلے نمبر پر کتاب اللہ کو دیکھنا ہے، پھر سنت کو، اسی کا ریٹن ریکارڈ احادیث، اس کے بعد اجماع امت، اور چوتھے نمبر کے اوپر اجتہاد ہے۔ جہاں پر کتاب و سنت اور اجماع میں کوئی چیز موجود ہے تو وہاں پر اجتہاد کرنے کی اجازت بالکل نہیں ہے۔ جس طرح کہ حنفیوں نے گھوڑے کے کیس میں زبردستی کا اجتہاد کیا ہوا ہے کہ جی جہاد میں استعمال ہوتے ہیں تو بہتر ہے کہ نہ ہی کاٹے جائیں، وہ انشاءاللہ میں یہاں پر ڈسکس بھی کر لوں گا۔ بہرحال یہ تو بنیادی حدیث ہوگی کہ تمام درندے نکیلے دانتوں والے حرام ہیں۔ مسلم شریف میں اس کا ایک طریق ہے، اس میں نبی علیہ السلام کے الفاظ ہیں کہ ہر نکیلے دانتوں والے درندے اور پنجوں سے شکار کرنے والے پرندے، گوشت خور، ان کا گوشت کھانا بھی حرام ہے۔ یعنی درندے خواہ زمین پہ ہوں یا ہوا میں اڑ رہے ہوں، دونوں ہی حرام ہے۔ اب ہوا میں اڑنے والے درندے کون سے ہیں؟ عقاب، پنجوں سے شکار کرتا ہے، چیل، باز، اس طرح کی ساری چیزیں۔ کوے کے بارے میں الگ سے حدیثیں موجود ہیں، کوہ حلال نہیں ہے بھائی۔ کوے کے اوپر میرا کلپ، وہ جو مفتی صاحب نے کہا تھا چند دن کے لیے کوے کو باندھ دیا جائے اور دانا کھلایا جائے تو پھر حلال ہو جائے گا، تو اس پہ میرا آیا تھا کہ وہ مر جائے گا چند دن کے لیے باندھ دیا تو کوے سے متعلق الگ سے احادیث موجود ہیں بخاری میں، ابن ماجہ میں، کہ وہ خبیث ہے، وہ نجس ہے۔ بہرحال یہ جو درندے ہیں جو پنجوں سے شکار کرتے ہیں، ہوا میں اڑنے والے یا نکیلے دانتوں والے، زمین پہ چلنے والے، یہ سب کے سب حرام ہیں۔ ایک اور حدیث ہے بخاری اور مسلم میں، مولا علی علیہ السلام کہتے ہیں کہ خیبر کے موقع پر نبی علیہ السلام نے پالتو گدوں کے گوشت کو حرام فرما دیا اور عورتوں کے ساتھ متع کرنے کو بھی، یعنی خاص ٹائم پیریڈ کے لیے نکاح کرنے کو بھی حرام قرار دے دیا۔ یہ حدیث بخاری اور مسلم میں بنیادی حدیث ہے، متع کی حرمت کے اوپر بھی اور گھریلو گدوں کے گوشت کی حرمت کے اوپر بھی۔ گھریلو گدے وہی ہیں جو آپ دیکھتے ہیں، ایک جنگلی گدے ہوتے ہیں، وہ حلال ہیں، وہ بالکل ڈیفرنٹ ہوتے ہیں، وہ آج بھی حلال ہیں، سب کے نزدیک حلال ہیں۔ ہم تصویر بھی لگا دیں گے، اس میں آپ کو فرق بھی پتہ چل جائے گھریلو گدے کا اور دوسرے گدے کا۔ گھریلو گدے سے مراد انسانوں میں جو گدے، میں ان کی بات نہیں کر رہا، جو پالے جانے والے ڈومیسٹک گدے ہیں۔ ایک اور حدیث ہے بخاری اور مسلم میں، اس میں بھی سیم الفاظ یہی ہیں کہ خیبر کے موقع پر نبی علیہ السلام نے پالتو گدوں کے گوشت کو حرام فرما دیا، لیکن ساتھ آگے الفاظ ہیں گھوڑوں کا گوشت کھانے کی اجازت دے دی۔ بعض لوگ ایسے تھے کہ انہوں نے یہ گمان کیا کہ چونکہ گدے پر سواری کی جاتی ہے تو اس وجہ سے اس کا گوشت کھانے سے نبی علیہ السلام نے منع کیا کہ یہ سواری کے لیے استعمال ہو، تو اس پر وہ قیاس کر کے گھوڑے کی طرف بھی جا سکتے تھے، تو نبی علیہ السلام نے ساتھ ہی فرما دیا کہ گھوڑا اگرچہ زیادہ تر سواری اس پہ ہوتی تھی، اس کا گوشت حلال ہے، لہذا گھوڑے کا گوشت حلال ہے۔ یہ بخاری مسلم دونوں میں لکھا ہے، اور اس پہ پوری امت کا اتفاق ہے۔ ہمارے ہاں چونکہ زیادہ تر حنفی ہیں اور ان میں پبلک لیول کے اوپر یہی ہے کہ جی گھوڑے کا گوشت جو ہے وہ حلال نہیں ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ اگر گھوڑا حلال ہے تو آپ عید قربان پہ قربانی کیوں نہیں کرتے؟ اور بھائی عید قربان پہ قربانی کرنے والے جانور اور ہیں، وہ تو ہرن بھی حلال ہے، لیکن عید قربان کے اوپر ہرن کی قربانی نہیں کی جاتی۔ ہرن تو آپ کے نزدیک بھی حلال ہے، وہ ان بہیمت الانعام میں نہیں آتا کہ جن کی قربانی کی اجازت دی گئی ہے، اگرچہ ایک اعتبار سے وہ بہیمت الانعام ہے کہ اس کے کھر کٹے ہوئے ہیں، لیکن دوسری طرف وہ ایک جنگلی جانور بھی ہے، عموماً ڈومیسٹک وہ پالا نہیں جاتا، اس لیے اس کو اس کیٹیگری میں فال نہیں کروایا گیا۔ تو جن لوگوں کو اس اعتبار سے وہم ہو جاتا ہے وہ میں کلیئر کر دوں۔ حنفیوں کی کتابیں یہی مانتی ہیں کہ گھوڑا حلال ہے۔ ترکیے جو ہمارا برادر اسلامی کنٹری ہے، 80% سے زیادہ حنفی ہیں وہاں پر۔ وہاں پہ عام ہوٹلوں پہ آپ کو گھوڑے کی کڑائی بھی مل جائے گی، کباب بھی مل جائیں گے۔ وہاں کے حنفی جو ہیں ان کے دماغ میں بھی نہیں ہے کہ یہ مکروہ ہوتا ہے، پتہ نہیں حلال ہے یا نہیں ہے، یہ یہاں کے حنفیوں کا مسئلہ ہے۔
دیکھیں یہاں کیا مسئلہ بنا. فقہ حنفی کی جو بریلویوں کی کتاب ہے یہاں پہ بہار شریعت انسائکلوپیڈیا 30 سال میں لکھا اعلی حضرت کے خلیفہ نے مفتی امجد علی, وہ لکھتے ہیں بہار شریعت میں کہ چونکہ گھوڑا جہاد میں استعمال ہوتا ہے اس لیے نہ کھایا جائے. ان کا جہاد ابھی تک گھوڑے پہ ہی جاری ہے بھائی, اور یہ فوت ہوئے ہیں آلموسٹ جب پاکستان بنا ہے اس کے قریب. اس زمانے میں بھی گھوڑا ابسلیٹ ہو چکا ہوا تھا, ٹینک آ چکے تھے, World War II انہوں نے دیکھی ہوئی ہے, لیکن بس پرانے بزرگ چکے لکھ گئے ہوئے ہیں ابھی تک اسی طریقے سے ان چیزوں کو لکھ رہے ہیں. ایون انہوں نے اپنی بہار شریعت میں خانہ کعبے میں 4 مصلے بھی دکھائے ہوئے ہیں کہ آپ حنفی ہیں تو فلاں مصلے پہ جا کے نماز پڑھنی, او پائی مصلے چکے گئے تو ٹھپے گئے ہونا. اچھا, دوسری طرف جو دیوبندی ہیں اشرف تھانوی صاحب, اپنی مشہور زمانہ کتاب بہشتی زیور, جس کا میں آج پوسٹ مارٹم نہیں کرتا, صرف اتنا حصہ, اس میں وہ لکھتے ہیں کہ گھوڑے کا کھانا جائز ہے لیکن بہتر ہے کہ نہ کھایا جائے. اندازہ کرو, وہم پا کے جا رہے ہیں. چونکہ پرانے بزرگوں سے غلطی ہوگی بھی ہے, کسی زمانے میں انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ جہاد میں استعمال ہوتے ہیں, ذبح نہ کریں کہیں کام نہ پڑ جائیں, تو وہ پرانی غلطی کو آج تک لے کے جا رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ کھانا جائز ہے لیکن بہتر ہے کہ نہ کھایا جائے. یہ وجہ ہے, یہ ان مولویوں نے مکروہ قرار دیا ہے. حالانکہ اس سے بہت پہلے 4 صدی ہجری میں امام طحاوی نے جو طحاوی شریف ان کی لکھی, شرح مانی الاثار, اصل میں نام تو یہ ہے اس کا, طحاوی شریف تو یہ کہتے ہیں, اس میں انہوں نے باقاعدہ فخریہ لکھا ہے کہ ہم حنفیوں کے اوپر یہ الزام ہے کہ ہم لوگ جو ہیں وہ نص کے مقابلے پہ اجتہاد کرتے ہیں. اگر ہم نص کے مقابلے پہ اجتہاد کرتے ہوتے تو جس طرح نبی علیہ السلام کی احادیث گدوں سے متعلق ہیں ان کو بنیاد بنا کے ہم گھوڑوں کے گوشت کو بھی حرام کہہ سکتے تھے, لیکن دیکھیں ہم احادیث کو مانتے ہیں, اسی بنیاد پہ ہم گھوڑے کے گوشت کو حلال سمجھتے ہیں اور گدے کے گوشت کو حرام. اور یہ بھی بات لکھی قاضی ابو یوسف اور امام محمد کے حوالے سے. اس کا مطلب ہے کہ جو بڑے بزرگ تھے ان کو کوئی وام تھا, یعنی امام حنیفہ کو, اس لیے ان دونوں کو بیچ میں انٹروین کرنا پڑا. تو میں یہ سارے حوالے بیچ میں لگا دوں گا تاکہ آپ کو پتا چلے کہ یہ مسئلہ کوئی آج کا نہیں بگڑا ہوا, یہ پرانوں سے ہی چیزیں مس ہینڈل ہوئی ہیں اور وہ آج تک اسی طریقے سے چل رہی ہیں.